कहा जाता है कि चित्राल वो जगह है जहां वक्त थम जाता है और परियां आसमान से नीचे उतरती हैं। यहां के खूबसूरत दरिया और यहां के तेज़ पानी वाकई ही ऐसे लगता है जैसे किसी और दुनिया की कहानी सुनाते हैं। किसी ज़माने में ये एक रियासत होती थी जिसे रियासत चित्राल कहते थे और इसके वाली को यहाँ की चित्राली ज़ुबान में महतर कहते थे, लेकिन जब 1969 में इसको रियासत पाकिस्तान में ज़म कर लिया गया तो उस वक़्त से इसे ज़िले का दर्जा दिया गया है और अब ये ज़िला चित्राल कहलाता है। चित्राल की जुग्राफियाई पोजीशन कुछ ऐसी है कि ये सिर्फ एक रास्ते के ज़रिए केपी से कनेक्टेड है और वो अपर दीर का रास्ता है और वो भी सिर्फ 6 महीने खुला रहता था क्योंकि 6 महीने बर्फ़बारी की वजह से वो पहाड़ी रास्ता भी बंद हो जाता था। अब वहाँ लवारी टनल बन रही है जो सारा साल खुली रहेगी क्योंकि ये पहाड़ की चोटी पर नहीं मगर पहाड़ के बीचों बीच 8 किलोमीटर तवील टनल है। चित्राल पूरे सूबा केपी का तकरीबन 21% इलाका है और पैमाइश के मुताबिक ये 15,000 मुरबा किलोमीटर से ज़्यादा इलाका है। यहाँ 17 मुख्तलिफ ज़ुबानें बोली जाती हैं और कई मुख्तलिफ कौमियतें यहाँ आबाद हैं। यहाँ फारसी बोलने वाले लोग भी मौजूद हैं तो पश्तो बोलने वाले भी, और साथ ही यहाँ की मकामी ज़ुबान बोलने वाले जिसे ख्वार कहते हैं वो भी काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। चित्राल के अजायब घर में इस्तकबाल हर अजायब घर की तरह तोपें ही करती हैं और ये तोप अमीर अब्दुर्रहमान अफ़गानिस्तान वाले से मौसूम है और कहा जाता है कि जब उसने यहाँ हमला किया इस इलाके पे चित्राल पे और काफ्रिस्तान के बहुत से बाशिंदों को ज़बरदस्ती मुसलमान भी किया, ये तोप उस वक्त की निशानी है और उसके ऊपर उसका नाम भी जो है वो बाकायदा तौर पर कंधा है। वो एक घड़वंजी है जिसके ऊपर मुख्तलिफ घड़े जो हैं वो रखे जाते हैं, वो उसकी शक्ल है और ये मुख्तलिफ गल्ले जो हैं वो उनको ज़खीरा करने के लिए बर्तन है और ये अगर कपड़े जो हैं ये कपड़ों की अलमारी है। आप देखें ये आजकल मॉडर्न घरों में भी इस्तेमाल हो रही है चाहे पुरानी रवायत के तौर पर ही, और इसी तरह ये मुख्तलिफ बर्तन हैं, कोई लकड़ी से बने हुए हैं कोई चमड़े से, और ये तख्त पोश है जिसके ऊपर नमाज पढ़ी जाती है और साथ ही कुरान पाक रखने के लिए रेल जो है ये भी रखी जाती है, और इसी तरह ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो चारपाई तो ज़ाहिर है दुनिया भर में और पाकिस्तान बरे सगीर के कल्चर में इसी तरह की चारपाई होती है। रंगले पायों वाली ये चारपाइयाँ तो सारे हिंदुस्तान के कल्चर का हिस्सा है, यहाँ भी उसी तरह की चारपाइयाँ इस्तेमाल होती हैं। ये ज़रा छोटी चारपाई दिखाई गई है लेकिन शायद ओरिजिनल चारपाई थोड़ी बड़ी होती। यहाँ पर चारपाइयाँ चमड़े से बुनी जाती हैं जबकि पंजाब में मूंज से बुनी जाती हैं, ये बड़ा एक वाज़े फ़र्क है। ये यहाँ पर एक बड़ा ही मुख्तलिफ सा पंखा मौजूद है, ये है तो ब्रिटिश पीरियड का और ये मिट्टी के तेल से चलता था, ये अभी तक यहाँ पर महफूज है। शायद चित्राली घरों में भी कुछ में ये उस वक्त से मौजूद हो। और ये जो आपको मेरे पीछे जानवर की खाल नज़र आ रही है इसको मानू कहते हैं और इसको दूध से लस्सी बनाने के लिए और दूध जमाया जाता था इसके अंदर और फिर लस्सी बनाई जाती थी। इसको जब ज़ोर ज़ोर से हिलाया जाता था तो ये लस्सी की शक्ल इख्तियार कर जाता था। अब भी कई चित्राली घरों में ये इस्तेमाल किया जाता है लेकिन माजी में तो शायद ये हर घर में ही होता। पनीर भी इसके अंदर कई माह तक महफूज किया जाता था। इसी तरह ये जो सामने मेरे अलमारी है इसमें चित्राली रवायती लिबास हैं जो मौजूद है।
डिप्टी कमिश्नर जिला चतराल शहाब हामद यूसुफ सही के घर आए। कहते हैं डिप्टी कमिश्नर किसी भी जिले की नब्स को पहचानता है। जी जी, चतराल की नब्स क्या है? चतराल के लोग जो हैं बड़े पीसफुल लोग हैं, दिल गुर्दे वाले हैं। सख्त मौसमी हालात और जो डाइवर्स हालात हैं, तो जहाँ तक मैं पहचान सका हूँ तो मैं तो यही कहूँगा कि दे आर वेरी गुड पीपल एट हार्ट। चित्राल तारीखी जगह तो है, लेकिन कहते हैं 6 महीने रास्ते बंद रहते हैं और लवारी टनल कई सालों से बन रही है। ये लवारी टनल कब तक खुल जाएगी और कौन से मुतबादल रास्ते बनाने का इम्कान है? अभी वो हालत नहीं रही जब 6-6 महीने रास्ता बंद होता था। अभी टनल बनना शुरू हो गई है और तकरीबन 2 साल से टनल पे भी काम हो रहा है, लेकिन साथ साथ ट्रैफिक भी चल रही है। और बाय द एंड ऑफ द ईयर मुझे उम्मीद है जब ये टनल कंप्लीट हो जाएगा चतराल की हालत बदल जाएगी। अल्टरनेट रूट की आपने बात की, इंशाल्लाह यहाँ पे सीपैक का अल्टरनेट रूट बन रहा है। क्या ये सैंक्शन हो चुका है? ये किस स्टेज पे है? आई नो कि ये होगा, अल्टरनेट रूट है हमारा। दीर से चित्राल तक की सड़क मुकम्मल टूट फूट का शिकार है, ये कब तक पाया तकमील को पहुंचेगी? चित्राल इज अ फ्लड प्रोन, एवलॉन्च प्रोन, स्लाइड प्रोन एरिया। यहाँ पे जब एक डेवलपमेंटल काम हम शुरू करते हैं, अभी वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचता है कि ऊपर से कुछ दूसरी आफत आ जाती है। अभी इस साल अनप्रेसिडेंटेड बर्फ यहाँ पे हुई है, लोग मेंटली प्रिपेयर नहीं थी और चित्राल बाजार में जो है 2 फुट बर्फ पड़ गई। अपर में तो पड़ती है, वो लोग प्रिपेयर्ड होते, ये देवर इल प्रिपेयर्ड। इससे पहले सैलाब आया, जलजला आया, तो रोडें जो हैं वो अक्सर टूट फूट का शिकार रहती हैं। अभी मुझे उम्मीद है NHA ने ये रूट जो द रोड लीडिंग फ्रॉम दीर टू चित्राल एंड ऑनवर्ड्स, ये अभी NHA के पास आ गई है। आई होप जब नेक्स्ट टाइम आप आएंगे तो यू विल फाइंड अ गुड रोड ऑफ NHA स्टैंडर्ड्स। ये सनरूम लेडी डायना जब यहाँ पे आई थी, वॉर फुटिंग बेसिस पे बनाया गया था। यहाँ से ठीक ठाक व्यू आपको त्रिचमेर का नजर आता है और इस पे सब ये वुड वर्क जो है, तो ये दिस इज ऑल लोकल इनका जो होता है कार्विंग। और ये मैंने आपको यहाँ पे बहुत मिलती है, तो हमने ये उनके लिए जगह जगह पर बर्ड हाउसेस। अच्छा, रहती हैं आके? आके रहती हैं। जन्नत नज़ीर चित्राल के खाने भी अर्श से आए हुए लगते हैं। कहा जाता है कि इनमें से बहुत से मनो सलवा की तरह है। आज हम मेहमान हैं सैयद मगफरत शाह साहब के, जो नाज़िम हैं चित्राल ज़िला कौंसिल के, पहले भी नाज़िम रह चुके हैं। उन्होंने अपने घर पे मधु किया अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों के साथ, और उन्होंने सारे वो खाने पकवा रखे हैं जो तारीखी तौर पर चित्राल के नाम से वाबस्ता है। आइए उनसे पूछते हैं ये कौन कौन से खाने हैं और ये कैसे बने हैं। ये जो है ये मक्के का जो है ना, इसको ब्रेड कहते हैं हम। इसके अंदर अखरोट का मगज है, और ये जो है बड़ा, इसको हम कहते हैं वो दूध में बना हुआ कढ़ी। ये कैसे तैयार होती? उसमें दूध में उबालते हैं और फिर उसमें अंडा डालते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसका असल नाम खैतना खैतना है, और ये जो है तकरीबन ख़त्म हुए हैं। ये भी ब्रेड है और इसके बीच में जो है ना जी फिर चिकन है। ये तो कीमे वाला नान लगता है। आप पिज्ज़ा टाइप समझ लें, लेकिन ये इसकी तारीख जो है ना बड़ी पुरानी है, और 300-400 साल भी पीछे जाए ना जी ये उस जमाने के हैं। पिज्ज़ा तो अब बना है। ये है से इसको कहते हैं गलमंदी, और रोटी को जो है ना बारीक बनाते हैं, फिर दो रोटियों के बीच में फिर एक कोलेस्ट्रॉल लेस
جو نا ایک پنیر ٹائپ پنیر فیملی کی ایک چیز ہوتی ہے. اس کے اندر پنیر ہے, اس کے اندر پنیر ہے, لیکن وہ پنیر سے بڑا وہ کولیسٹرول بالکل 100% نکالا گیا ہے. یہ کیسے تیار ہوتی؟ لسی کو گرم کر کے پھر اس کو وہ سالڈ شکل میں آ جاتا ہے, تو لسی میں وہ نہیں ہوتا ہے, کولیسٹرول نہیں ہوتا ہے. اس کو چکن یا مٹن یا بیف اس میں ڈال کے اور چاول ڈال کے جو نا خوب ابالتے ہیں, اس کو کلا کہتے ہیں. یہ تو پھر یخنی والے پلاؤ کی طرح ہے. ہاں, یخنی والے چاول ہیں, اور اس میں اور کوئی چیز نہیں ڈالتے ہیں, تھوڑا نمک ڈالتے ہیں, اور اسی جو ہے نا اس شوربے سے جو ہے نا اس پہ اور خوب نرم بھی ہوتا ہے. پھر یہ تیسری چیز, یہ کڑھی, یہ جو آٹے کو باریک باریک وہ بناتے ہیں, اس کے بعد جو ہے شوربہ بناتے ہیں, اس شوربہ میں ڈال کے ایک دم اس کو جوش دیتے ہیں بڑے. کڑی کہلاتی ہے یہ؟ کڑی کہلاتی ہے. ہمارے یہاں تو بیسن میں پکتی ہے کڑی. اس میں اس پہ کچھ تھوڑے بہت فرق ہے. میٹھی ہے یا نمکین؟ نمکین ہے. یہ جو دوسرے وہ ہے یورپ وغیرہ میں جو ہے نا اس پہ کرتے ہیں, لیکن وہ چھوٹے چھوٹے عرب بھی کھاتے ہیں اس کو. اس کو رشکی کہتے ہیں. اس کو آٹے کو جو ہے نا بڑے جو ہے نا لکوڈ کر کے توے میں ڈالتے ہیں, پھر اس میں پکاتے ہیں. یہ شہد وغیرہ یہ بھی دیسی ہیں, فارم کے نہیں ہیں. یہاں چائے زیادہ استعمال ہوتی ہے یا پھر لوگ قہوہ پینا پسند کرتے ہیں؟ اس میں چائے جو ہے ادھر کافی استعمال ہوتا ہے. چائے قہوہ زیادہ جو خوش خوراک لوگ ہوتے ہیں تو وہ قہوہ استعمال. چترال دور افتادہ ہوگا, ملک سے کٹا ہوا ہوگا, لیکن آپ کی سوچ بالکل اسی طرح ترقی کی طرف گامزن ہے جس طرح پورے پاکستان کی سوچ ہے, اور آپ بھی مستقبل کے ویسے ہی سہانے خواب دیکھ رہے ہیں جیسے سارا پاکستان اس وقت دیکھ رہا ہے. اور پھر مجھے یہ بھی خوشی ہے کہ آپ ہر طرف جنگ کے شعلوں میں گھرے ہوئے اور ہونے کے باوجود بڑے پرامن ہیں. دو کنال کا گھر بنایا ہوا ہے, گائے رکھی ہوئی ہے, مہمان آئے گا تو اس کے سامنے ایسے شو کریں گے کہ بہت امیر ہیں. ایک کمرہ کم از کم گھر کا ایسا ہوگا کہ جو واقعی دیکھنے کے قابل ہوگا. تو یہ بھی ایک وضاداری کی اور ایک اپنے آپ کو اونچا سٹیٹس دینے کی خواہش ہے جو آپ لوگوں نے برقرار رکھی ہوئی ہے. یا بہت بہت مزہ. چترال کی تعمیر و ترقی کے لیے قائم مختلف این جی اوز اور ضلع کونسل نے مل کر ایک ایم او یو دستخط کیا, جس کے تحت وہ سب مل کر کلائمیٹ چینج, اکنامک گروتھ اور سوشل ڈیولپمنٹ کے شعبوں پر باہمی مشاورت سے کام کریں گے. آپ نے کئی سال پہلے ذاتی طور پر پرائیویٹ طور پر 1 میگا واٹ کا بجلی پیدا کرنے کا پلانٹ لگایا. کتنے پیسے خرچ آئے تھے؟ 7 کروڑ کے لگ بھگ. کتنے گھروں کو بجلی ملتی ہے؟ یہ ابھی کوئی 4000 میٹر لگے ہیں سر. 4000 میٹر لگے ہیں. اور کتنا بل لیتے ہیں آپ لوگوں سے, کتنے پیسے لیتے ہیں؟ ہم 4 سے 6 روپے تک بل لیتے ہیں. تو ٹوٹل آپ کے 7 کروڑ خرچ ہوئے, تو کتنے کما چکے ہیں آپ؟ تقریباً میرا حساب کتاب برابر ہوا ہے. اب منافع پہ چل رہے ہیں؟ منافع پہ چل رہے ہیں. کبھی منافع تھے کبھی نقصان. مشینری کہاں سے خرید کے لائے؟ میں چائنا سے خرید کر کے لائے. آپ کا اور بھی ارادہ ہے, وہ تو 1 میگا واٹ کا ہے. ارادہ ہے مگر یہ وسائل کی کمزوری ہے سر. تو کیا وسائل ملے تو آپ لگائیں گے؟ بلا سود قرض مل جائے تو میں بہت زیادہ بجلی پیدا کروں. یہاں 300 میگا واٹ تک میں بجلی پیدا کر سکتا ہوں. جن لوگوں نے آپ سے بجلی لی ہوئی ہے وہ شکایت نہیں کرتے کتنا آپ بل زیادہ لیتے ہیں کم لیتے ہیں؟ نہیں, یہ بل ملوں کی کوئی شکایت نہیں ہوتی سر. چترال کی اہم ترین عمارات میں سے ایک شاہی مسجد چترال ہے,
جو پانچ سال میں مکمل ہوئی. 1924 میں پہلی بار اسے کھولا گیا اور اس کو 9 لاکھ روپے سے بنایا گیا اور مہتر چترال نے خود اس کی نگرانی کی, اس کے آرکیٹیکچر کی نگرانی کی اور اس کا ڈیزائن بالکل وہی ہے جو دہلی کی جامعہ مسجد کا ہے. اس میں 6,000 کے قریب نمازی جو ہیں وہ نماز پڑھ سکتے ہیں. 6 کنال سے کچھ اوپر جو ہے رقبے میں یہ بنائی گئی ہے. اس مسجد کی تعمیر کے حوالے سے سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں نہ سیمنٹ استعمال ہوا ہے نہ سریا استعمال ہوا ہے اور اب تقریباً یوں سمجھیں کہ 150-200 سال ہونے والے ہیں اس کو, لیکن ابھی کوئی دراڑ بھی نہیں پڑی. کہا جاتا ہے کہ اس میں چونا اور انڈے اس کی تعمیر میں استعمال کیے گئے, جس کی وجہ سے اب بھی اس کی ساخت جو ہے مضبوط ڈھانچے پہ کھڑی ہے. چترال کے والی یعنی مہتر چترال شجاع الملک کی والدہ کی قبر مسجد کے اندر ہی واقع ہے. کہا جاتا ہے کہ شجاع الملک اور ان کی والدہ جب دلی گئے اور جامعہ مسجد کو دیکھا تو شجاع الملک کی والدہ نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ دلی کی جامعہ مسجد کی طرح کا ہی جامعہ مسجد بننی چاہیے, اور اس مقصد کے لیے انہوں نے اپنے سارے زیورات, ہیرے, جواہر سب شجاع الملک کو پیش کیے تاکہ مسجد کی تعمیر جو ہے وہ مکمل ہو سکے. شاید اسی بات کے احترام میں انہیں مسجد کے احاطے میں ہی دفن کیا گیا. '81 کی مردم شماری کے مطابق ضلع چترال کی آبادی صرف 2,08,000 تھی, لیکن اب اندازہ یہ لگایا گیا ہے کہ یہ تقریباً 5 لاکھ ہو چکی ہوگی. گو ابھی مردم شماری کے حتمی نتائج جو ہے وہ آنا باقی ہیں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید یہ تعداد 8 سے 9 لاکھ ہوگی, لیکن ظاہر ہے جب مردم شماری مکمل ہوگی تب ہی اس کا نتیجہ سامنے آئے گا. شرع خواندگی کے اعتبار سے چترال کافی تعلیم یافتہ ضلع سمجھا جاتا ہے. تقریباً 71% شرع خواندگی ہے اور جس میں خواتین کی شرع خواندگی کی تعداد بھی کافی زیادہ ہے. البتہ کہا جاتا ہے کہ یہاں روزگار کے مواقع بڑے کم ہیں اور زیادہ تر لوگوں کا انحصار لائف سٹاک پر ہے, یعنی جو گھروں میں جانور رکھے جاتے ہیں یا جو تھوڑا بہت اناج اگایا جاتا ہے اسی پر لوگوں کا گزارا جو ہے وہ ہوتا ہے. چترال مار خور کی وجہ سے مشہور ہے. یہ بکرے کی نسل کا ایک جانور ہے جو اپنے منفرد خمدار سینگوں کی وجہ سے دنیا بھر میں جانا اور پہچانا جاتا ہے, اور اس کے شکار کے لیے بعض لوگ 1 کروڑ روپیہ تک دیتے ہیں. مار خور کو اس کے جسم کی پیمائش کے مطابق شکار کے لیے لائسنس دیا جاتا ہے, اور اگر وہ 40 سے زیادہ کلو کا ہو تو کئی دفعہ اس کے شکار کے لیے حکومت پاکستان 1 کروڑ روپیہ بھی لیتی ہے اور لوگ بڑی خوشی سے مار خور کے شکار کے لیے دیتے ہیں. مار خور کا گوشت جو ہے وہ بھی لوگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں, لیکن کہتے ہیں کہ اسے شکار کرنا ذرا باقی چیزوں کی نسبت مشکل ہوتا ہے. چاہے آج کل مار خور شکار کی وجہ سے مشہور ہے, لیکن بیسیکلی یہ چترال کی پہچان ہے, اسے محفوظ رکھنا چاہیے اور اسے ہمیشہ ہمیشہ بچانا چاہیے تاکہ کبھی یہ دنیا سے ناپید نہ ہو جائے. چترال
چترال ملک بھر سے ضرور الگ تھلگ ہے, کٹا ہوا رہتا ہے, مگر دنیا سے الگ تھلگ نہیں ہے. یہاں دنیا بھر کے سیاح یہاں کا خوبصورت موسم, پہاڑوں کو دیکھنے, ہائکنگ کرنے اور بعض اوقات یہاں کا حسن دیکھنے آتے ہیں. اور شاید اسی وجہ سے یورپ کے لوگ اور ایشیا کے دوسرے ممالک کے لوگ اس سے بخوبی واقف ہیں. یہی وجہ ہے کہ 1995 میں, یعنی 1995 میں, حکومت جاپان نے اس دریائے چتریال پر یہ پل بنایا. اور چونکہ حکومت جاپان نے بنایا تھا, اس لیے اب اسے جاپانی پل کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. اور لوگ اب بھی خوش ہوتے ہیں کہ جاپانی حکومت نے دریائے چترال پر یہ پل بنا کر ان کے لیے ایک راستہ بنا دیا کہ شہر کے اندر ادھر ادھر جانے کے لیے اب انہیں دریا عبور کرنے کی ضرورت نہیں, بلکہ پل سے جا سکتے ہیں. کاریں آتی ہیں, جاتی ہیں, لوگ گزرتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں. یہ پرانا شاہی قلعہ ہے جو 1936 میں مہتر چترال شجاع الملک صاحب کے زمانے میں مکمل ہوا. اسے چترالی زبان میں نغور کہتے ہیں, جس کا مطلب اردو میں شاہی قلعہ ہے. کسی زمانے میں یہ قلعہ جنگی مقاصد کے لیے بنایا گیا تھا, تاکہ دریا سے آنے والے دشمن کا مقابلہ کیا جا سکے, لیکن بعد میں یہ شاہی خاندان کے گھر میں تبدیل ہو گیا اور اب اس کے پچھلی سائڈ پہ رہائشی علاقہ ہے, جہاں مہتر چترال, یعنی سابق والی ریاست کا خاندان جو ہے وہ رہائش پذیر ہے. حیران نہ ہوئیے گا, میرے پیچھے واقعی چیتے کی اصلی کھال ہے جو مہتر چترال کو بنگال کے نواب خاندان نے بھیجی تھی, اور یہ اسی زمانے سے یہاں دربار کا حصہ رہی ہے. مہتر چترال اسی کمرے میں اسی جگہ دربار لگایا کرتے تھے. پہلے مہتر چترال تقریباً 44 سال تک حکمران رہے, اور پھر اس کے بعد ان کی آل اولاد چلتی رہی اس وقت تک, 1969 تک, جب تک کہ ریاست چترال کو پاکستان میں ضم نہیں کر لیا گیا. چترال میں شاہی خاندانوں کی تاریخ کا جائزہ لیا جائے تو تقریباً 200 سال تک کالاش خاندان یہاں حکومت کرتا رہا, اور یہ تقریباً 1000 سن عیسوی سے لے کے 1200 سن عیسوی تک انہوں نے حکومت کی. اس کے بعد سومالاک خاندان جو تھا اس کی حکومت رہی, جس نے تقریباً 120 سال تک حکومت کی, اور اس کے بعد رئیس طور تقریباً 275 سال حکمران رہا. اور آخری خاندان جو کہ مہتر آف چترال کہلاتا ہے, لیکن تاریخ میں اسے کٹور خاندان بھی کہا جاتا ہے, وہ تقریباً 370 سال, یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ تقریباً 1595 سے 1969 تک برسر اقتدار رہا. میرا خیال ہے کہ بہت لمبا عنصر تھا جس میں انہوں نے اس علاقے میں حکومت کی, لیکن کسی لڑائی کے بغیر حکومت پاکستان نے اسے ضم کر لیا. یہ حکمران خاندان کے نصور الملک ہیں. کہا جاتا ہے کہ ان کی علامہ اقبال سے بھی بہت دوستی تھی اور ان سے کافی یہ نامہ و پیام کرتے رہے. اور یہ ہیں مظفر الملک, جو کہ 1947 میں سریر آئے سلطنت تھے اور قائد اعظم محمد علی جناح سے رابطے میں تھے. اور یہ سیف الملک ناصر ہیں, جو آخری مہتر چترال تھے 1969 کے وقت, جب جنرل یحیٰ خان کے دور میں اس ریاست کو ضم کیا گیا, اس وقت یہ مہتر چترال تھے. اور سب سے آخر میں جو پورٹریٹ بنی ہوئی ہے, یہ علی ناصر صاحب, جو اب غیر سرکاری طور پر مہتر چترال ہیں.
چترال جہاں اپنی 36 دلکش وادیوں کی وجہ سے مشہور ہے، وہاں پہاڑی سلسلہ کوہ ہندوکش جو ہے وہ میرے پیچھے نظر آ رہا ہے، اور اس کی سب سے جو اونچی چوٹی جو تقریباً 25,000 کچھ فٹ بلند ہے، یہ ترچ میر کہلاتی ہے، اور بڑی دور دور سے لوگ اس کی فوٹوگرافی کرنے اسے دیکھنے آتے ہیں، اور سارا سال گرمیاں ہوں یا سردیاں اس پر برف جمی رہتی ہے، اور یہ دور سے سفید چمکتی ہوئی برف جو ہے دکھائی دیتی ہے ان کے اوپر۔ چترال کا نام آئے گا تو فری اسٹائل پولو کا بھی ذکر ہوگا۔ آج یہاں بہت بڑا فائنل میچ ہو رہا ہے جو کہ چترال لیویز اور چترال سکاؤٹس کے درمیان ہے۔ یہ فری اسٹائل پولو جو پاکستان میں اور باقی دنیا میں پولو کھیلے جاتی ہے اس سے بالکل مختلف ہے۔ یہاں کوئی فاؤل نہیں ہوتا، آپ نے ہر صورت اپنے ہدف تک پہنچنا ہوتا ہے، چاہے اس میں آپ کئی فاؤل کریں لیکن گھوڑا ایک ہی رکھنا ہوگا، جبکہ باقی دنیا کے جو پولو کے قوانین و ضوابط ہیں اس میں آپ ہر چکر کے بعد ایک گھوڑا جو ہے وہ بدلتے ہیں، لیکن یہ کم خرچ بالا نشین ایک ہی گھوڑے پر ساری گیم کھیلتے ہیں اور اپنی اور گھوڑے کی طاقت کے زور پر میچ جیت کر دکھاتے ہیں۔ پروگرام کے میزبان کو یہ اعزاز دیا گیا کہ وہ پولو کی گیند پھینک کر کھیل کا باقاعدہ آغاز کروائے۔ چترال سکاؤٹس نے میچ جیتنے کے بعد باقاعدہ جشن منایا۔ چترال میں صرف دو ہی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے چترال مشہور ہے، ایک ہے کلاش کلچر اور دوسرا ہے چترال کا پولو۔ یہ وہ پولو ہے جو کہ قدیم زمانے سے چلتا آیا ہے، اسی فارم میں ہے، اس میں کوئی رولز نہیں ہیں، اس میں چھ چھ بندے دونوں سائڈس پہ کھیلتے ہیں، انٹرنیشنل پولو میں چار بندے ہر سائڈ پہ کھیلتے ہیں، ہمارا ایک ہاف 25 منٹ کا ہوتا ہے، پھر بیچ میں 10-15 منٹ کا وہ انٹرول ہوتا ہے، پھر آپ کو 25 منٹ اور کھیلنا پڑتا ہے، اور ایک ہی گھوڑے پہ کھیلتے ہیں، تو وہ بڑا ایکسپینسو قسم کا پولو ہے۔ ہمارا وہی ہے جو کہ قدیم زمانے سے، پتہ نہیں چنگیز خان کے زمانے سے چلتا آ رہا ہے۔ شاہی بازار یہاں کا سب سے مشہور بازار ہے جس میں میں اس وقت بیٹھا ہوں، اور میری طرف گرم کپڑے چاروں طرف لٹکے ہوئے ہیں۔ چترال کا ہر دوسرا یا تیسرا مرد اس طرح کی ٹوپی پہنتا ہے جس سے سردیوں میں وہ سردی سے محفوظ رہتا ہے، اور شاید یہاں ٹوپی پہننے کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ سر کو ننگا نہ رکھیں۔ یہ اونی کپڑے سے تیار شدہ ٹوپی ہے، اندازن 400-500 روپے کی مل جاتی ہے۔ میں کوئی چترالی شہزادہ نہیں ہوں، یہ صرف ٹرائی کرنے کے لیے پہنا ہے، اور ابھی اتار کر اسے یہیں رکھ جاؤں گا، لیکن چترال میں جو لوگ مہمان آتے ہیں اور جن کی زیادہ قدر کی جانی ہو انہیں اس طرح کا کوٹ پہنایا جاتا ہے، مقامی زبان میں اسے چوگا کہتے ہیں۔ چائے کے روایتی کھوکھے پر آئے، چائے کے پانی کو کوئلوں پر دم دے کر پکایا جاتا ہے۔ We'll be right back.
چترال کا سب سے زیادہ حسن دریائے چترال میں ہے، جو دراصل چھ چھوٹے چھوٹے دریاؤں سے مل کر بنتا ہے، اور اس کا آغاز، دریائے چترال کا آغاز ترچمیر کی چوٹی سے ہوتا ہے جو ہر وقت برف سے ڈھکی رہتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں سب سے بڑا ایسٹ یا اثاثہ گلیشیئرز کی فارم میں ہے، جو کہ ہزاروں مربع میل پر پھیلے ہوئے ہیں اور پگھلتے جا رہے ہیں، اور یہاں کی جو سول سوسائٹی ہے وہ چاہتی ہے کہ گلیشیئرز کا اتنی جلدی پگھلنا جو ہے وہ بند ہو۔ دریائے چترال کے بارے میں دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ آگے جا کر دریائے کابل کا نام لے لیتا ہے، مگر کابل سے یا افغانستان سے اس میں ایک قطرہ بھی پانی نہیں آتا، اور پھر یہی دریائے کابل آگے جا کر دریائے سندھ کا حصہ بن جاتا ہے۔ چترال کے لوگ کئی دفعہ یہ شکایت بھی کرتے ہیں کہ چترال سے جو پانی جاتا ہے اسے تو اس کا نام بھی نہیں دیا جاتا، بلکہ چترال کا نام بدل کر اسے کابل کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ میدانی علاقوں میں تو سورج غروب ہوتا ہے، لیکن چترال میں سورج ڈوبتا ہے۔ میدانی علاقوں میں ہم غروب آفتاب کو دیکھتے ہیں کہ سورج آہستہ آہستہ کہیں کھو جاتا ہے، لیکن یہاں اچانک پہاڑوں کے نیچے ڈوبتا ہے اور یک لخت روشنی سے اندھیرا ہو جاتا ہے، اور یہی سن سیٹ ہوتا ہے۔ کیونکہ چاروں طرف اونچے اونچے پہاڑ ہیں، اس لیے جب سورج کسی پہاڑ کے پیچھے چھپتا ہے تو وہی غروب آفتاب ہوتا ہے۔ چترال کا جو محل وقوع ہے اس کا کبھی فائدہ اٹھایا جائے گا؟ مجھے اس طرح لگ رہا ہے کہ ہمارے مشکل دن ختم ہو رہے ہیں۔ کیسے ختم ہو رہے ہیں؟ اسٹریٹجک امپورٹنس تاجکستان کے لیے صرف چترال کے علاوہ جنوبی ایشیا کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ کتنے میل بنتا ہے، کتنے کلومیٹر بنتا ہے چترال سے؟ جو ہے اس کا 160 کلومیٹر پہ جو ہے نا آپ اس کو بارڈر کو ٹچ کر رہے ہیں تاجکستان کو۔ اگر روڈ بن جائے ادھر سے تاجکستان ہو کے شام کو بند واپس پہنچ سکتا ہے۔ اور درمیان میں افغانستان کا حصہ کتنا ہے؟ 12 کلومیٹر ٹرن میں دارے پنجا کے جو ہے نا آپ کراس کریں گے، واخان کا علاقہ ہے، اور قلعہ پنجا اس کا جو ہے نا ایک گاؤں ہے، اس کو 9000 کے الٹیچیوڈ پہ اس کے جو میٹل روڈ ہے اس کو ٹچ کر رہے ہیں۔ کیا یہ چترال کے اندر جو سڑکوں کا نیٹ ورک ہے، جس کو گلگت سے اور پھر واخان سے ملانے کی بات ہے، کیا اس پہ کوئی عملی کام ہوا ہے؟ چترال سے لے کے پھر جو ہے نا جی بی کا جو وہ ہے ادھر تک ان کی فیزیبلٹی اسٹڈی بن رہے ہیں۔ ابھی تک یہ چیزیں فیزیبلٹی اسٹڈی جب بن رہی ہیں تو اٹ مینس گورنمنٹ کوئی سیریس اسٹیپ لے رہا ہے اس کے اوپر۔ بطور ڈسٹرکٹ ناظم آپ کو کچھ مشکلات درپیش ہیں، کیا یہاں کا لوکل باڈی سسٹم جو ہے وہ کس حد تک ڈیلیورنس دے رہا ہے؟ بے شک لوکل گورنمنٹ سسٹم پنجاب، سندھ یا بلوچستان کے اگر وہ جو ہے نا وہ کمپیریزن کریں ان سے بہتر ہوگا، لیکن اے سچ وہ نہیں ہے جو اس کو ڈیسنٹرلائزیشن کہتے ہیں، جس کو ڈیولیوشن کہتے ہیں ہم۔ پرویز مشرف کے نظام سے اچھا ہے یا اس سے کم تر؟ ڈیولیوشن اس میں ہوئی تھی، اس میں ڈیولیوشن نہیں ہوئی۔ اختیارات جب اسلام آباد کے پاس ہوں، اختیارات ادھر نالی بنانے کا بھی، اور ادھر ایک سب انجینئر رکھنے کا اختیار اگر وہ جو ہے نا پروونس کے پاس ہو، اور ادھر سے جو ہے نا مانیٹرنگ کریں، یہ کس طرح پاسبل ہے سر؟ مشہور تو یہ ہے کہ چترال میں بہت قدرتی وسائل ہیں، پانی ہے، پاور پیدا کرنے کے بہت مواقع ہیں،
کیا اور بھی کچھ قدرتی وسائل ہیں؟ سب سے زیادہ جو نا کاپر کے جو وہ آپ کے پاکستان میں اگر کوئی ہے ڈپازٹ وہ چترال میں ہے. پوری ساؤتھ ایشیا کا بہترین میگنیٹائٹ کا سب سے بڑا ڈپازٹ جو نا وہ چترال میں ہے. ماربل کا گرینائٹ کا سب سے زیادہ ڈپازٹ وہ چترال میں ہے. اور اس طرح گولڈ کا اینٹی منی اور سرپنٹین اور لیٹ اس کا جو ہے نا سب سے بڑے ڈپازٹ بھرے پڑے ہیں ادھر.